أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صاحب صدر اور سامعین کرام, آج کی اس مجلس میں خاکسار کو سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک جلیل القدر صحابی حضرت ڈاکٹر مفتی محمد صادق صاحب رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت کے بارے میں کچھ باتیں عرض کرنا ہے. اللہ تعالی نے اس دور آخرین میں سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو جو جانثار صحابہ عطا فرمائے, جنہوں نے مہدی کے انصار ہونے کا حق ادا کر دیا, جو آسمان احمدیت پر درخشندہ ستارے بن کر چمکے, اور جن کا اسوہ حسنہ آج بھی ہمارے لیے قابل تقلید ہے, اس خوش نصیب زمرہ ابرار میں سے ایک جلیل القدر صحابی حضرت ڈاکٹر مفتی محمد صادق صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, جن کی سیرت میں کے بارے میں کچھ عرض کرنے کی سعادت آج میرے حصے میں آئی ہے. یہ بات یقیناً میرے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہے, لیکن اس موضوع پر لب کشائی کرنا کوئی آسان بات نہیں, اس لیے کہ خود حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت مفتی صاحب کے بارے میں ایک موقع پر فرمایا تھا, اور میں حوالہ عرض کرتا ہوں, سلسلے کے ایک برگزیدہ رکن, جوان صالح ہر ایک طور سے لائق, جن کی خوبیاں بیان کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں. یہ وہ الفاظ ہیں جن میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت مفتی صاحب کی خوبیوں کا اشارہ فرمایا ہے. آپ کے بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے لکھا ہے کہ مفتی صاحب میرے مخلص دوستوں میں سے ہیں, یہ اپنے نام کی طرح ایک محب صادق ہیں. ایک اور موقع پر حضرت مفتی صاحب کے لیے جس محبت کا اظہار ہوا وہ بھی بے مثال ہے. ایک مرتبہ حضرت مفتی صاحب کی والدہ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی خدمت میں آپ کی بیماری کی خبر دی اور دعا کے لیے عرض کیا, تو حضرت مسیح پاک علیہ السلام نے آپ سے مخاطب ہوتے ہوئے فرمایا, ہم تو ان کے لیے دعا کرتے ہی رہتے ہیں, آپ کو خیال ہوگا کہ صادق آپ کا بیٹا ہے اور آپ کو بہت پیارا ہے, لیکن میرا دعویٰ ہے کہ وہ مجھے آپ سے زیادہ پیارا ہے. یہ الفاظ بھی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے حضرت مفتی محمد صادق صاحب کے بارے میں ہیں. حضرات, مسیح پاک علیہ السلام کے اسی پیارے اور راج دلارے کا مختصر تذکرہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. حضرت مفتی محمد صادق صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ 11 جنوری 1872 کو بھیرا میں پیدا ہوئے. آپ کے والد ماجد مفتی عنایت اللہ صاحب حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے دعوے سے قبل ہی وفات پا چکے تھے, لیکن آپ کی والدہ ماجدہ حضرت فیض بی بی صاحبہ نے 1897 میں مسیح زمان کی بیعت کرنے کی سعادت پائی. پاک نفس صحابہ کی دعاؤں کے نتیجے میں پیدا ہونے والا محمد صادق, جو بھیرا شہر میں اس نام کا سب سے پہلا بچہ تھا, دعا گو والدہ کی آغوش محبت میں اس حال میں پروان چڑھا کہ بچپن ہی سے قبولیت دعا اس کی زندگی کا ایک حصہ بن گئی. 1885 میں جبکہ آپ کی عمر 13 برس کی تھی, حکیم احمد دین نامی ایک شخص کے ذریعے حضرت مسیح پاک کا نام آپ نے پہلی بار سنا. یہ گویا ایک بیج تھا جو اپنے وقت پر پھولا پھلا. قریباً اسی زمانے میں آپ کی ملاقات حضرت مولانا حکیم نور الدین صاحب سے ہوئی. یہ تعلقات 1888 میں اس وقت زیادہ مستحکم ہو گئے جب آپ کے والد صاحب آپ کو جموں میں حضرت مولانا نور الدین صاحب سے قرآن کریم کا ترجمہ پڑھنے کے لیے چھوڑ آئے. یہ گویا آپ کی دینی اور روحانی لحاظ سے پہلی تربیت گاہ تھی جس میں حکیم الامت نور الدین نے اور آپ کی پاکیزہ صحبت اور حسن تربیت نے بھیرے کے محمد صادق کو ایک جگمگاتے ہیرے کی صورت میں تراشا اور اس قابل بنایا کہ وہ مسیح محمدی کے دربار کی زینت بن سکے. حضرت مفتی محمد صادق صاحب کی
حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے پہلی ملاقات دسمبر 1890 میں ہوئی. سردی کا موسم تھا. بٹالے سے اکیلے ہی یکے میں سوار ہو کر قادیان آئے. آپ کے معلم اور مربی حضرت مولانا نور الدین صاحب نے آپ کو ایک تعارفی خط لکھ کر دیا تھا جو آپ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی خدمت میں پیش کیا. خط پڑھتے ہی حضرت مسیح پاک فوراً باہر تشریف لائے اور شرف ملاقات بخشا. کھانے وغیرہ کی بابت پوچھا. اس کے بعد نماز کے وقت ملاقات ہوئی اور اگلے روز صبح کے وقت اکٹھے سیر کو نکلے. ان مختصر ملاقاتوں نے آپ کی کایا پلٹ دی اور سینہ صافی نور سے ایسا منور اور کشادہ ہو گیا کہ آپ نے فوری طور پر بیعت کرنے کا فیصلہ کر لیا. حضرت اقدس آپ کو ایک علیحدہ مکان میں لے گئے. کمرے میں چارپائی بچھی تھی, اس پر بیٹھنے کا ارشاد فرمایا اور خود بھی اس پر بیٹھ گئے. آپ کا دایاں ہاتھ اپنے دست مبارک میں لیا اور 10 شرائط بیعت کی پابندی کا عہد لیا. بیعت کی یہ سادہ تقریب مکمل ہوئی اور اس طرح بھیرے کا رہنے والا 19 سالہ محمد صادق محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق غلام احمد کے غلاموں میں شامل ہو گیا. 31 جنوری 1891 کا یہ روز آپ کی زندگی کا روشن ترین دور دن تھا. اس روز آپ نے ایک نئی زندگی پائی, ایک عہد وفا باندھا. مسیح محمدی کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر جان ساری اور قربانی کا ایک وعدہ کیا اور پھر آپ کی ساری زندگی اس بات پر زندہ گواہ بن گئی کہ مسیح محمدی کا یہ پروانہ, صدق و وفا کا یہ مجسمہ اپنے نام کی طرح سچا اور وفا شعار نکلا. 1891 میں آپ نے بیعت کا شرف حاصل کیا اور اس کے بعد 10 سال کا عرصہ کچھ اس طرح گزرا کہ آپ کا دل تو اپنے آقا کے قدموں میں قادیان میں پڑا رہتا جبکہ آپ کو ملازمت کی مجبوری سے جموں اور لاہور رہنا پڑتا. لیکن اس عرصے میں بھی مسیح موعود علیہ السلام کا شوق زیارت اور سچی محبت اور خدمت کی تڑپ آپ کو بار بار قادیان لے آتی. قادیان آتے تو واپس جانے کو جی نہ کرتا, جب مجبوراً واپس جاتے تو اولین فرصت میں پھر واپس پلٹ آتے. یہ سلسلہ قریباً 10 سال جاری رہا اور اس عرصے میں آپ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے قرب اور خدمت کی خوب سعادت حاصل کی. اس خوشبخت نوجوان عاشق نے اس دور میں کیا پایا اور کس کس رنگ میں مسیح پاک کی محبت و الوت کے مزے لوٹے, ان کی تفصیل کا تو یہ موقع نہیں. چند ایک واقعات عرض کرتا ہوں. 1897 میں آپ اپنی والدہ محترمہ کے ہمراہ قادیان تشریف لائے. وہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت کے غرض سے بھیرا سے بطور خاص تشریف لائی تھیں. انہوں نے بیعت کی سعادت حاصل کی. جب ماں بیٹا واپسی کے لیے روانہ ہونے لگے تو پیارا آقا بنفس نفیس ان کو رخصت کرنے کے لیے پاپ آدھا یکے پر سوار ہونے کی جگہ تک آیا. حسب دستور کھانا منگوایا گیا کہ راستے میں کام آئے گا. لنگر والوں نے جلدی میں کپڑے میں باندھے بغیر ہی کھانا بھجوا دیا. حضرت اقدس مسیح پاک علیہ السلام نے دیکھا تو فوراً اپنی پگڑی سے ایک گز کے قریب کپڑا پھاڑا اور کھانا اس میں باندھ کر اپنے معزز مہمانوں کو پورے اعزاز و اکرام کے ساتھ رخصت کیا. حضرات, اسی سال کا واقعہ ہے. آپ لاہور سے ایک رات کے لیے قادیان آئے ہوئے تھے. حضرت اقدس نے خود خدمت گزار خادم کو یہ سعادت عطا فرمائی کہ وہ ایک مضمون کے نقل کرنے میں آقا کے ساتھ شریک ہو. حضرت اقدس مضمون لکھتے اور حضرت مفتی صاحب اسے صاف کر کے دوبارہ لکھتے جاتے. عشاء کے وقت کام شروع ہوا اور کام کرتے کرتے صبح ہو گئی. ساری رات شمع فروزہ رہی اور پروانہ اس کا طواف کرتا رہا. کیسی مبارک اور یادگار تھی وہ رات اور کیسا خوش نصیب تھا وہ پروانہ. این سعادت بزور بازو نیست تانا بخشد خدا بخشندہ. آقا اور غلام میں محبت و عقیدت, پیار و الفت کے انداز بھی نرالے ہوتے ہیں. اس کے بے شمار واقعات ہیں. ایک واقعہ خاص طور پہ عرض کرتا ہوں. ایک بار 3 دن کی چھٹی تھی, آپ قادیان آئے. دلی محبت سے یہ دعا آپ کے دل سے نکلی کہ خدایا ان 3 دنوں کو 3 سال بنا دے, تیرے آگے تو کوئی بات انہونی نہیں. سمیع الدعا خدا نے کمال شفقت سے اس زاری کو سنا اور ہوا یوں کہ آپ قادیان پہنچے تو فوراً ہی حضرت اقدس نے یاد فرمایا اور پوچھا کہ رخصت کتنی ہے. عرض کیا 3 دن.
فرمایا بہت خوب بائبل کی ایک نئی تفسیر چھپی ہے آپ یہ پڑھ کر مجھے سناتے رہیں امید ہے کہ 3 روز میں کام مکمل ہو جائے گا مفتی صاحب کے لیے تو گویا یہ عید ہو گئی اور آپ کو خدمت اور قربت کا انمول موقع نصیب ہوا دن رات اکٹھے رہے نمازیں اکٹھے پڑھتے رہے کھانا بھی اکٹھے کھاتے رہے 3 روز اس سجلت سے گزرے کہ پتہ بھی نہ چلا لیکن عشق اور فدائیت کے جذبات کچھ اس طرح بھڑک اٹھے کہ اب پروانے کا شمع سے دور رہنا ناممکن ہو گیا اور بالآخر حضرت مفتی محمد صادق صاحب نے 1901 میں دنیا کی سب ملازمتوں اور مصروفیتوں کو خیر بات کہا اور ہجرت کر کے قادیان آ بسے اور پھر ہمیشہ کے لیے یہیں کر ہو کے رہ گئے سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ببرکت دور میں آپ کو جن خدمات کی سعادت نصیب ہوئی ان کا مرکزی نقطہ حضرت مسیح پاک کی عالمگیر تبلیغی مہم میں آپ کا دست و بازو بننا تھا آپ نے ہمیشہ اپنے آپ کو اس خدمت کے لیے وقف رکھا اللہ تعالیٰ نے آپ کو اردو عربی اور انگریزی میں مہارت عطا فرمائی تھی اپنی ساری استعدادیں دن رات اسی خدمت میں آپ نے مصروف رہے اور اسی نیک جذبہ سے مسیح پاک کے ارشاد کی تعمیل میں عبرانی زبان کا علم بھی حاصل کیا اور اس صلاحیت کو بھی خدمت اسلام میں خوب استعمال کیا مسیح پاک علیہ السلام نے جب عربی کے ام الالسنہ ہونے کا نظریہ پیش فرمایا تو حضرت مفتی صاحب نے عبرانی الفاظ کی ایک فہرست مسیح پاک کی خدمت میں پیش کی جس پر آپ نے ایک ایک لفظ کو لسان العرب کی مدد سے عربی سے نکلا ہوا ثابت کیا اسی طرح عبرانی بائبل سے پیش گوئیاں اور ضروری حوالے بھی اصل الفاظ میں تلاش کر کے دیتے جن کو حضرت مسیح پاک اپنی کتابوں میں شامل فرما لیتے ان حوالہ جات کی کتابت بھی حضرت مفتی صاحب ہی کی طرز تحریر میں ہوتی آپ کا معمول تھا کہ جب بھی اور جہاں بھی کسی نئے فرقے کی اطلاع ملتی یا کسی نئی کتاب کا علم ہوتا تو فوراً اس بارے میں معلومات حاصل کرتے اور حضرت اقدس کی خدمت میں عرض کر دیتے یہ خدمت آپ نے اس قدر اہتمام سے سر انجام دی کہ یہ کہنا بالکل بجا ہوگا کہ گویا مسیح پاک علیہ السلام کی آنکھیں اور کان بن کر آپ نے یہ خدمت سر انجام دی حضرت مسیح پاک علیہ السلام کی آمد سے ساری دنیا کو آگاہ کرنا یہ جذبہ آپ کی طبیعت میں کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا اس کا ایک پہلو یہ تھا کہ حضرت مفتی صاحب نے ساری دنیا میں تبلیغی خط و کتابت کا جال پھیلایا ہوا تھا ہندوستان کے علاوہ برطانیہ امریکہ اور روس کے باشندوں میں بڑی باقاعدگی کے ساتھ سلسلہ جاری رہتا اور اس ذریعے سے ہزاروں لوگوں نے سعادت قبول کرنے کی سعادت حاصل کی حضرت مفتی صاحب خطوط کا یہ سلسلہ تو ذاتی حیثیت میں جاری رکھا ہوا تھا لیکن حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی خدمت میں موصول ہونے والے خطوط کے جوابات لکھنے کی سعادت بھی حضرت مفتی محمد صادق صاحب کو نصیب ہوئی اور حضرت مولوی عبد الکریم صاحب کی وفات کے بعد تو ڈاک کا مکمل نظام حضرت مفتی صاحب کے سپرد ہو گیا حضرت مفتی صاحب کی ایک اور خوش بختی یہ تھی اور یہ سعادت بھی آپ کو نصیب ہوئی کہ جب بھی کوئی انگریزی دان مہمان حضرت اقدس کی خدمت میں آتا تو آپ کو ترجمانی کے فرائض سر انجام دینے کی سعادت ملتی اور آپ نے اس میدان میں خوب حق کے ترجمانی ادا کیا ایک اور عظیم خدمت جس کے تذکرے کے بغیر یہ بیان نامکمل رہے گا وہ آپ کی ڈائری نویسی ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کو تحریر کا شاندار ملکہ عطا فرمایا تھا اس صلاحیت کو بھی آپ نے خدمت دین کے لیے ہمیشہ وقف رکھا آپ نے ابتدا ہی سے اپنا طریق یہ بنا لیا تھا کہ جب بھی قادیان آتے تو جو دیکھتے اور سنتے وہ فوراً قلم بند کر لیتے بعد ازاں قادیان میں مستقل قیام کے دوران بھی یہ مبارک سلسلہ جاری رہا بلکہ ساری زندگی یہ سلسلہ آپ نے جاری رکھا اور آپ کی تحریرات لکھے ہوئے بیانات آج بھی تاریخ احمدیت کا ایک بہترین ماخذ ہیں حضرت مفتی محمد صادق صاحب کے حالات زندگی پڑھتے ہوئے یہ بات بہت نمایاں طور پر نظر آتی ہے کہ جہاں ایک طرف آپ کے دل میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے لیے بے پناہ عشق اور فدائیت پائی جاتی تھی وہاں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا دل بھی اپنے اس عاشق زار کے لیے کناروں تک محبت و الفت اور شفقت سے بھرا ہوا تھا اس کے چند واقعات عرض کرتا ہوں ایک موقع پر حضرت مفتی صاحب لاہور سے قادیان پہنچے تو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے آپ کو مسجد مبارک میں بٹھایا اور بڑی شفقت سے فرمایا آپ بیٹھیے میں آپ کے لیے کھانا لاتا ہوں یہ کہہ کر حضور اندر تشریف لے گئے حضرت مفتی صاحب بیان کرتے ہیں کہ میرا خیال تھا کہ ابھی تھوڑی دیر میں کسی خادم کے ہاتھ کھانا بھجوا دیا جائے گا مگر چند منٹوں کے بعد جب مسجد کی کھڑکی کھلی تو کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت اقدس خود اپنے ہاتھ میں سینی اٹھائے ہوئے چلے آ رہے ہیں حضرت مفتی صاحب اس نظارے کو دیکھ کر حیران رہ گئے حضرت اقدس نے
کھانا حضرت مفتی صاحب کے سامنے رکھا اور سنیے کہ پھر اس کے بعد حضرت مفتی صاحب سے یہ فرمایا کہ آپ کھانا کھائیے میں آپ کے لیے پانی لے کر آتا حضرت مفتی صاحب پہلے ہی جذبات سے بے قابو ہو رہے تھے یہ بات سن کر تو بے اختیار آپ کے آنسو نکل آئے زبان سے کچھ بھی نہ کہہ سکے البتہ روح سجدہ ریز تھی کہ کہاں میں اور کہاں یہ نصیب کہ حبیب خدا کا محبوب مہدی اس ادنا چاکر کے لیے خود کھانا لے کر آتا ہے اور پھر پانی لینے کے لیے چل نکلتا ہے پانی کے ذکر سے مجھے ایک اور واقعہ یاد آیا ایک دفعہ حضرت مفتی صاحب لوٹا ہاتھ میں اٹھائے پانی کی تلاش کر رہے تھے آپ مسجد مبارک سے ملحقہ مکان کے اندر چلے گئے تاکہ کسی خادم سے کہہ کر اندر سے پانی منگوا لیں اتفاقاً عین اس وقت اندر سے حضرت اقدس خود تشریف لے آئے حضرت مفتی صاحب کے ہاتھ میں لوٹا دیکھ کر پوچھا آپ کو پانی چاہیے مفتی صاحب نے عرض کیا جی حضور اس پر حضرت اقدس نے آپ کے ہاتھ سے لوٹا لیا اور فرمایا میں لا دیتا ہوں چنانچہ حضرت اقدس گھر کے اندر تشریف لے گئے اور خود پانی بھر کر لائے اور حضرت مفتی صاحب کو عطا فرمایا شفقت اور بے تکلفی کے واقعات ایک سے ایک بڑھ کر ہیں ایک دفعہ ایسا اتفاق ہوا کہ حضرت مفتی صاحب قادیان ملاقات کے لیے آئے ہوئے تھے سردیوں کے دن تھے رات کو آپ کے پاس اوپر اڑنے کو کچھ نہ تھا آپ نے بے تکلفی سے اندر کہلا بھیجا کہ حضور سردی بہت ہے اور ڈر ہے کہ کہیں سردی کا شکار نہ ہو جاؤں حضرت اقدس نے نہایت شفقت سے فوری طور پر ایک رضائی اور ایک دھسا بھجوا دیا اور فرمایا کہ رضائی محمود کی ہے اور دھسا میرا ہے جو آپ کو پسند ہو رکھ لیں اور اگر چاہیں تو دونوں رکھ لیں حضرت مفتی صاحب نے رضائی رکھ لی اور دھسا واپس کر یہ واقعہ حضرت مسیح پاک علیہ السلام کی شفقت اور محبت کے علاوہ ذاتی ایثار پر بھی شاہد ناطق ہے اور کیا عجیب منظر نظروں کے سامنے پیش کرتا ہے کہ اپنے جسمانی بیٹے کی رضائی اپنے روحانی فرزند کی خاطر بھجوا رہے ہیں جو واقعی آپ کو اس کی حقیقی ماں سے بھی زیادہ پیارا تھا ایک اور واقعہ سنیے حضرت مفتی صاحب کے مسیح پاک سے عشق و محبت کا تو یہ عالم تھا کہ گویا سارا وقت ہی اپنے محبوب کے کوچے کے طواف میں گزرتا تھا کیسے ممکن تھا کہ وہ محبوب عاشق کے شہر میں آئے اور عاشق فوراً اڑ کر وہاں نہ پہنچے لیکن ایک عجیب واقعہ ہوا یوں کہ حضرت مسیح پاک علیہ السلام ملتان سے واپس قادیان جاتے ہوئے راستے میں لاہور ایک روز کے لیے ٹھہرے تو حضرت مفتی صاحب درے یار پر حاضر نہ ہو سکے ظاہر ہے کہ کوئی شدید مجبوری ہوگی لیکن دوسری طرف آقا کی متلاشی نظریں اس پروانے کی تلاش میں تھی کہ وہ ابھی تک نہیں آیا تو کیوں نہیں آیا آخر صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا اور حضرت اقدس نے پوچھ ہی لیا کہ کیا بات ہے مفتی صاحب ملنے کو نہیں آئے کسی نے عرض کیا کہ حضور مفتی صاحب سخت بیمار ہیں اتنے زیادہ کہ ایک قدم بھی چل نہیں سکتے یہ سنتے ہی حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی محبت اور شفقت نے جوش مارا اور مفتی صاحب کی خوشبختی دیکھیے کہ حضرت اقدس خود بنفس نفیس اس عاشق صادق کی عادت کے لیے تشریف لائے دیر تک آپ کے پاس بیٹھے رہے تسلی دی دعاؤں سے نوازا پانی سے دم کر کے آپ کو پلایا اور بالآخر واپس آنے کے لیے اٹھے تو اپنے محب صادق کو ان الفاظ میں یاد فرمایا اور یہ فرمایا کہ مفتی صاحب آپ بیمار ہیں بیمار کی دعا بھی قبول ہوتی ہے آپ ہماری کامیابی کے واسطے دعا کریں زہ نصیب حضرت مفتی صاحب کے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ غیر معمولی برکتیں اور سعادتیں عطا فرمائیں یہ رحمتیں انہی پاک دلوں پر برستی ہیں جو خلوص و محبت اور فدائیت کے نور سے سیکل ہو چکے ہوں اور لاریب حضرت مفتی صاحب کو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل خاص سے یہی مقام بلند عطا فرمایا تھا حضرت مفتی صاحب کی زندگی میں ایک بہت نمایاں پہلو آپ کا جذبہ تبلیغ تھا تبلیغ کرنا اور ہر شخص کو ہر جگہ اور ہر موقع پر اسلام اور احمدیت سے آگاہ کرنا آپ کا دن رات کا مشغلہ تھا یہ جذبہ ایک جنون کی حد تک پہنچا ہوا تھا آپ کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہ دیتے
لیکن آپ کا کمال اور نمایاں وصف یہ تھا کہ موقع کی مناسبت سے پھر بہت پرحکمت انداز میں تبلیغ کرتے. ایک موقع پر آپ ایک گاڑی میں سوار ہوئے جو مسافروں سے بھری ہوئی تھی. بیٹھنے کو جگہ نہ تھی. آپ ایک طرف ہو کر ایک جگہ کھڑے ہو گئے جہاں سے آپ کو سب مسافر دیکھ سکیں. جو ہی گاڑی روانہ ہوئی حضرت مفتی صاحب نے مسافروں کو خطاب کرتے ہوئے ان الفاظ میں اپنی بات کا آغاز کیا کہ صاحبان میرے واسطے بیٹھنے کی جگہ نہیں, آپ صاحبان کے سامنے کھڑا ہوں, اس سے فائدہ اٹھا کر میں آپ کو کچھ سنانا چاہتا ہوں. اور اس طرح آپ نے ان لوگوں کو احمدیت سے متعارف کیا. ایک دفعہ بمبئی گئے تو وہاں پر کسی دوست نے ایک عرضی نفیس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ مفتی صاحب آپ کا کمال تو یہ ہوگا کہ یہ جو عرضی نفیس اپنے کام میں مصروف ہے اس کو کسی طرح تبلیغ کر کے دکھائے. حضرت مفتی صاحب نے کہا کہ اچھا ابھی کر کے دکھاتا. آپ اس عرضی نفیس کے پاس گئے اور اسے کہنے لگے کہ اچھا میں نے ایک خط لکھوانا ہے, تم یہ میرا خط لکھ دو. اس نے کاغذ اور قلم ہاتھ میں لیا. مفتی صاحب نے کہا کہ جناب نظام صاحب والی حیدرآباد کے نام میری طرف سے یہ خط لکھو, اور الفاظ یہ ہیں کہ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کے مطابق جس مسیح موعود نے تمام دنیا کو محمدی جھنڈے کے تلے جمع کرنے کے لیے آنا تھا, قادیان میں اس کا ظہور ہو چکا ہے اور میں آپ کو اس کے ماننے کی دعوت دیتا. اس طرح آپ نے اس عرضی نویس کو بھی فوراً کھڑے کھڑے تبلیغ کر دی اور لکھا ہوا خط والی حیدرآباد کے نام بھیجوا دیا. حضرات وطن سے محبت, حضرات وطن سے محبت کسے نہیں ہوتی. بھیرا آپ کا وطن تھا لیکن صرف ان مانوں میں کہ آپ وہاں پیدا ہوئے تھے, وگرنہ دلی جذبات اور لگاؤ کے لحاظ سے آپ قادیان کے ہو چکے تھے. اور تخت گاہ رسول قادیان کی محبت آپ کے رگ و ریشے میں کچھ اس طرح سرایت کر چکی تھی کہ ہر خاص موقع پر دارالامان کی یاد آپ کو آپ دیدہ کر دیتی اور آپ پر فرقت کا ایک ایک لمحہ کوہ گراں بن جاتا. مارچ 1908 میں حضرت مفتی صاحب کو کسی ضروری کام سے بھیرا جانا پڑا جو آپ کا مولد و مسکن تھا. وہاں جا کر آپ کے جذبات کا کیا عالم تھا ان الفاظ سے اندازہ لگائیے. آپ نے کہا کہ مجھے لوگ کہتے ہیں کہ یہ تیرا وطن ہے, تیرا گھر ہے, تیرے باپ دادے کی جگہ ہے, یہاں رہنا چاہیے اور کچھ عرصہ رہنا چاہیے. وہ تو یہ کہتے ہیں اور محبت بھرے دل سے کہتے ہیں, پر میں حیران و سرگرداں ہوں کہ یا الہی میں کہاں آ گیا, یہ کس گناہ کی شامت ہے جو میں چند روز کے واسطے مسیح کے قدموں سے دور پھینکا گیا. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت کا جذبہ حضرت مفتی صاحب کے دل میں کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا. ایک واقعہ سنیے. ایک ہندو مجسٹریٹ کی عدالت میں مقدمہ کی کاروائی جاری تھی. حضرت اقدس کو عدالت میں کرسی دی جاتی تھی. حضرت مفتی صاحب کرسی کے ساتھ اپنے آقا کے قدموں میں بیٹھے تھے. کچھ عرصے کے بعد آپ نے محسوس کیا کہ حضرت اقدس کے پاؤں نیچے زمین پر پڑے رہنے کی وجہ سے تھک گئے. اب وہاں پر کیا ہو سکتا تھا, لیکن مفتی صاحب کی سوچ دیکھیے اور محبت کا جذبہ دیکھیے. آپ نے جلدی سے اپنا کوٹ اتارا اور اسے اپنی پگڑی میں لپیٹ کر ایک چوکی سی بنا کر حضرت اقدس کے پاؤں کے نیچے رکھ. حضرت اقدس کے ارشادات کی تعمیل آپ کی روح کی غذا تھی. اشارہ پاتے ہی فوری تعمیل کرتے. 1905 کی بات ہے. حضرت اقدس ان دنوں زلزلے کی وجہ سے بہشتی مقبرہ والے باغ میں مقیم تھے. ایک روز حضور نے حضرت مفتی صاحب کو آواز دی اور ایک کاغذ دیتے ہوئے فرمایا کہ مفتی صاحب یہ کاغذ لے لیں اور لاہور چلے جائیں. قریب ہی ایک اور صحابی کھڑے تھے. وہ روایت بیان کرتے ہیں کہ حضرت مفتی صاحب نے آقا کے دستے مبارک سے وہ کاغذ لیا اور اسی وقت سیدھے وہیں سے اڈے کی طرف چل پڑے اور فوراً لاہور کے لیے روانہ ہو گئے. نہ گھر آئے, نہ گھر والوں کو اطلاع دی, نہ سفر کا سامان کیا, نہ کسی اور بات کی فکر کی. آقا کا ارشاد سنا اور فوری طور پر اس کی تعمیل کے لیے روانہ ہو گئے. حضرت مفتی صاحب کو تبلیغ کے میدان میں جو غیر معمولی خدمات سر انجام دینے کی توفیق ملی ان میں سے چند باتوں کا ذکر کرتا ہوں. آپ کو پہلے برطانیہ میں اور پھر امریکہ میں قریباً 7 سال تک تبلیغ اسلام کی عظیم سعادت حاصل ہوئی. ان دونوں عظیم ممالک میں آپ نے نہایت کامیابی کے ساتھ دعوت اللہ کا فریضہ سر انجام دیا. اور یقیناً کہا جا سکتا ہے کہ 7 سال کا یہ عرصہ حضرت مفتی صاحب کی زندگی کا ایک سنہری زمانہ تھا جس میں آپ نے تبلیغی میدان میں خوب جولانیاں دکھائیں اور حضرت مسیح پاک علیہ السلام کے اس شعر کی زندہ تفسیر بن گئے کہ ہر طرف آواز دینا ہے ہمارا کام آج, جس کی فطرت نیک ہے
آئے گا وہ انجام کار. ہر مخلص دائی اللہ کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ اپنی تائید و نصرت کے نشانات سے نوازتا ہے. حضرت مفتی صاحب کی زندگی میں بھی اس کے ایمان افروز نظارے نظر آئے. جب آپ انگلستان آ رہے تھے تو راستے میں ایک جگہ آپ کو کچھ رقم کی ضرورت پیش آئی. کوئی دوست اور کوئی واقف نہ تھا جس سے رقم ملنے کی توقع ہوتی. ہاں ایک ہی تھا جو ہر دائی اللہ کا معین و مددگار ہوتا ہے. اس خدا قادر نے ایسا انتظام کیا کہ جہاز ایک بندرگاہ پر رکا تو اچانک بغیر کسی پروگرام کے ایک احمدی دوست آپ سے ملنے کے لیے آئے اور واپس جاتے ہوئے کچھ رقم آپ کی جیب میں ڈال کر چلے گئے. دیکھا تو بالکل اتنی رقم تھی جتنی آپ کو ضرورت تھی. سفر کی ابتدا ہی سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو خوشخبری کے طور پر یہ نظارہ دکھا دیا تھا کہ آپ خیریت سے منزل پر پہنچ گئے ہیں. راستے میں ایک موقع ایسا آیا کہ یہ خدشہ ظاہر کیا جانے لگا کہ جلد جہاز ڈوبنے والا ہے. جہاز میں کوہرام پڑ گیا اور ہر طرف نفسا نفسی کا عالم دکھائی دینے لگا. چھوٹی کشتیوں کے بارے میں جھگڑے ہونے لگے کہ جہاز کی غرقابی کی صورت میں کس کو جگہ ملے گی اور کس کو نہیں. لیکن ایک بندہ تھا اسلام کا مرادی, مفتی محمد صادق, ایسا تھا جس کو کوئی غم نہ تھا. وہ لوگوں کو تسلیاں دیتا اور یقین دلاتا تھا کہ گھبراؤ نہیں, میرے خدا نے مجھے خبر دی ہے. یہ جہاز جس میں مسیح زمان کا ایک غلام سوار ہے, یہ جہاز ہرگز تباہ نہیں ہوگا. حضرات, حضرت مفتی محمد صادق صاحب کی سیرت کے چند ایک واقعات میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیے ہیں. یہ ایک ایسا مضمون ہے جو محدود وقت میں کیا اس سے زیادہ وقت بھی دیا جائے تو مکمل نہیں ہو سکتا. میں اسی پر اکتفا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کے درجات بلند فرمائے اور ہمیں آپ کے اسوہ حسنہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.